وزیراعظم عمران خان سے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے ملاقات کی۔ اس موقع پر آرمی چیف نے عمران خان کو وزارت عظمیٰ کا منصب سنبھالنے پر مبارکباد بھی دی۔ ذرائع کے مطابق وزیراعظم اور آرمی چیف کے درمیان ہونے والی ملاقات میں ملکی سلامتی کی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ دونوں کے درمیان ہونے والی ملاقات میں ملک میں پائیدار امن اور استحکام کے عزم کا اظہار بھی کیا گیا۔ عروج خالد، 25 نیوز، اسلام آباد۔